Alhamdulillah Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi allazina astafa amma ba'd A'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahir rahmanir rahim Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin Shadaqallahul azim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin wa barik wa sallim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin wa barik wa sallim Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun Wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Allah Rabbul Izzat ne hum sabhi ko Ramazanul Mubarak ka azim ushan mahina ata farmaya Ramazanul Mubarak ka mahina azim ushan اس کی رحمت عظیم الشان اس کی برکت عظیم الشان اس کی مغفرت عظیم الشان جس کا اثر اللہ رب العزت کے خاص بندوں نے بھی دیکھا عام بندوں نے بھی دیکھا اور جس کی برکت سے مسجد آباد نظر آئی کہیں تراوی کی تیاری کہیں سحر و افطار کی تیاری کہیں تسبیح پڑھنے میں ایک دوسرے سے سبقت لے جانے کی خوشی تلاوت قرآن زیادہ سے زیادہ کرنے کی خوشی اور ایک دوسرے سے سبقت لے جانے کی خوشی ہر طرف نظر آ رہی تھی اور اعمال صالحہ کی برکت سے مسلمانوں کے چہرے بھی منور گھر میں برکتیں اور اللہ رب العزت کی طرف سے ایسا رزق بڑھایا گیا کہ سب انسانوں نے اس کو محسوس کیا اس کے بعد ایک دو دن گزرا پھر وہی مسلمانوں کی سستی اور کاہلی پھر وہی غفلت پھر وہی نمازوں سے دوری پھر وہی قرآن کریم کی تلاوتوں سے دوری پھر وہی ذکر اللہ سے دوری اور کم ہمتی اور ذہنی پستی اور اعمال سے دوری کا ایک نمونہ ہر مسلمان کو نظر آنے لگا ہے جیسے مسجدیں رمضان المبارک سے پہلے بے رونق نظر آ رہی تھی غیر آباد نظر آ رہی تھی پھر وہی اثرات نظر آنے لگے ہیں حالانکہ میرے محترم بزرگوں اور دوستوں اللہ رب العزت نے رمضان ہی کو صرف عبادت کے لیے خاص نہیں کیا بلکہ اللہ رب العزت نے اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے ارشاد فرمایا وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اللہ رب العزت کی عبادت کرتے رہیے یہاں تک کہ آپ مجھ سے آ کر مل لیں یعنی موت تک اللہ رب العزت کی عبادت کرنے کا حکم اللہ نے خود اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمایا تو عام امتی کو بھی یہی حکم ہے کہ جیسے وہ رمضان المبارک کے اندر عبادت کر رہا تھا اسی طرح وہ پوری زندگی کو
عبادتوں کے اندر گزارے، اعمال صالحہ کے اندر گزارے۔ یاد رکھیں کہ اللہ رب العزت نے رمضان المبارک کا مہینہ جیسے عظیم الشان بنایا ہے، اسی طرح اس کی ترتیب، اس کا سیٹ اپ، اس کی ٹائمنگ بھی عظیم الشان بنائی ہے۔ یعنی ایک پریکٹس کا زمانہ ہے، پریکٹس کا موسم ہے۔ کیسی پریکٹس؟ کہ عام طور سے انسان کے اوپر شیطان غالب آ جاتا ہے، نفس غالب آ جاتا ہے، اور انسان اللہ رب العزت سے دور ہوتا چلا جاتا ہے۔ اللہ رب العزت نے رمضان المبارک کے عظیم الشان مہینے کے اندر ایسی ترتیب بنائی کہ انسان ایک مہینہ اس ترتیب کے ساتھ جب گزار لیتا ہے تو پھر اس کے لیے نفس کو کچلنا آسان ہو جاتا ہے، اور اللہ رب العزت کے قریب آنا بھی آسان ہو جاتا ہے۔ کیسی ترتیب اللہ رب العزت نے عطا فرمائی؟ اگر آپ صبح سے لے کر رات تک کے سیٹ اپ کو دیکھیں، ٹائمنگ کو دیکھیں، اور پورے 24 گھنٹے کی ترتیب کو دیکھیں، تو آپ کو قدم قدم پر یہ نظر آئے گا کہ یقیناً اللہ رب العزت نے رمضان المبارک کے اندر نفس کو کچلنے کا ایک پروگرام بنایا ہے، بندوں کو اپنے قریب لانے کا ایک پروگرام بنایا ہے۔ چنانچہ صبح ہوتی ہے، نیند کا غلبہ ہے، اللہ رب العزت کے حضور بندہ آ کر کھڑا ہو جاتا ہے، تہجد کی نماز پڑھتا ہے، اس کا نفس چاہ رہا تھا کہ میں سو جاؤں، لیکن اللہ رب العزت کا حکم تھا کہ نہیں، تجھ کو اب سحری بھی کرنی ہے، روزے کی بھی نیت کرنی ہے، روزہ بھی رکھنا ہے۔ تو ساتھ ساتھ اس کے یہ بھی حکم مل گیا کہ جب تو اٹھ ہی گیا اور تو نے نفس کو شکست دے ہی دی تو تہجد بھی پڑھ لے۔ تو وہ نفس کو شکست دے دیتا ہے، نفسانی خواہشات کو دبا دیتا ہے، نفسانی خواہشات کو کچل دیتا ہے، اور اللہ رب العزت کے سامنے آ کر کھڑا ہو جاتا ہے، نمازیں پڑھتا ہے، اللہ رب العزت کے سامنے دعائیں مانگتا ہے، اللہ رب العزت سے پیار اور محبت کی، راز و نیاز کی گفتگو کرتا ہے۔ اس کے بعد دل نہیں چاہ رہا تھا کہ کھانا کھائے، اس لیے کہ عادت نہیں تھی، طبیعت نہیں تھی، لیکن اللہ رب العزت کا حکم آیا کہ میرے بندو، تم سحری کے وقت کھانا کھاؤ گے، میری بھی رحمتیں تمہارے ساتھ ہو جائے گی، اور فرشتے بھی تمہارے لیے دعا کریں گے۔ چنانچہ طبیعت چاہ رہی ہے نہیں چاہ رہی، نفس کو کچل دیتا ہے، نفس کو شکست دے دیتا ہے، اللہ رب العزت کے حکم کو مانتا ہے اور کھانا کھانا شروع کر دیتا ہے۔ تو یہاں سے بھی یہ سبق ملا کہ نفس کو کچلا گیا، اللہ رب العزت کے حکم کو مان لیا گیا۔ عام طور سے کیا ہوتا ہے، جب انسان نیند کے وقت میں پیٹ بھر کے کھانا کھا لیتا ہے تو اس کو نیند کا تقاضا ہوتا ہے، نیند کا غلبہ ہوتا ہے، اور سحری کے وقت جب انسان کھانا کھاتا ہے تو آنکھیں جھکی جاتی ہے، بدن اور جسم چاہتا ہے کہ سو جائے، آرام کر لے، لیکن فوراً مؤذن اللہ اکبر کی صدائے دیتا ہے اور کہتا ہے کہ بندو، اللہ تمہارا سب سے بڑا ہے، اللہ تمہارا سب سے بڑا ہے، اللہ حی علی الصلاۃ، حی علی الصلاۃ، آؤ نیند کو شکست دے کر نماز کی طرف آ جاؤ، حی علی الفلاح، آ جاؤ قریب آ جاؤ اور کامیابی کی طرف آ جاؤ، الصلاۃ خیر من النوم، نماز سونے سے بہتر ہے۔ تو نیند بھی آ رہی ہے اور جسم بھی تھکاوٹ مان رہا ہے، تھکا ہوا ہے، لیکن نفس کو شکست دی، اللہ رب العزت کے سامنے آ کر کھڑا ہوا۔ اس کے بعد دن شروع ہو گیا اور نیند کا غلبہ، اللہ رب العزت نے کہا، میرے بندو، تم 4 رکعت نماز پڑھ لو گے، اشراک کی نماز پڑھ لو گے، تو اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ میں تم کو سارا دن اپنی ذمہ داری میں لے لوں گا، اپنی پناہ میں لے لوں گا، اور ایکسٹرا فائدہ یہ ہوگا
کہ میں تم کو حج اور عمرے کا مقبول ثواب عطا کروں گا۔ چنانچہ نیند کا حد سے زیادہ غلبہ، نیند آ رہی ہے، جسم تھکا ہوا ہے، لیکن بندہ اشراق کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے۔ یہاں پر بھی بندے نے کیا کیا، نفس کو شکست دی، اللہ رب العزت کے حکم کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ دن شروع ہوا، گرمی کی تپش بڑھنے لگی اور انسان کو بھوک محسوس ہوئی، پیاس محسوس ہوئی، انسان کا چہرہ زرد پڑ گیا۔ انسان کو تمنا ہے کہ میں کچھ کھا لوں، انسان کو تمنا ہے کہ میں کچھ پی لوں، انسان کو تمنا ہے کہ میں اپنے گھر جاؤں، اپنے گھر والی کے پاس جاؤں اور اس سے ذرا پیار اور محبت کی باتیں کر لوں۔ لیکن اللہ رب العزت کا حکم آ گیا کہ میرے بندو، اب تمہیں چاہے گرمی کی شدت محسوس ہو رہی ہو، پیاس تم کو محسوس ہو رہی ہو، بھوک تم کو محسوس ہو رہی ہو، اور تمہارا دل چاہتا ہو کہ اپنی بیوی بچوں کے ساتھ وقت گزارے، لیکن بندہ کیا کرتا ہے، نفس کو شکست دے دیتا ہے، سارا دن بھوکا پیاسا رہ جاتا ہے۔ یہاں پر بھی اللہ رب العزت کے حکم کو پورا کرتا ہے۔ اس کے بعد شام کا وقت ہو جاتا ہے، کھانا سامنے رکھا ہوا ہے، اچھے اچھے مشروبات سامنے رکھے ہوئے ہیں، دل چاہ رہا ہے کہ لمحوں میں اس کو کھا لوں، اس لیے کہ ہونٹ سوکھ گئے اور پیاس کی وجہ سے نڈھال ہو گیا۔ اللہ کا حکم نہیں آیا، اللہ کا حکم آیا، میرے بندو، جب ایک والد اپنے بیٹے سے ناراض ہو جاتا ہے اور بیٹا بھوکے پیاس کی حالت میں اپنے باپ کے سامنے جاتا ہے اور معافیا مانگتا ہے، جب باپ اپنے بیٹے کے چہرے کو دیکھتا ہے کہ میرے بیٹے کا چہرہ بھی زرد پڑ گیا، ہونٹ بھی سوکھ گئے، بھوک اور پیاس کی وجہ سے چہرہ نڈھال ہے اور وہ معافی بھی مانگ رہا ہے، تو باپ اس کو فوراً معاف کر دیتا ہے۔ اسی طرح اللہ رب العزت بھی کہتے ہیں، میرے بندے، تو نے صبح سے شام تک میرے لیے کھانا پینا چھوڑا، اب ذرا میرے سامنے ہاتھ اٹھا کر جو کچھ مانگے میں تم کو عطا کروں گا، تو رزق کی وسعت مانگ لے میں رزق عطا کر دوں گا، تو اولاد کی فرما برداری مانگ لے کہ میری اولاد فرما بردار ہو جائے عطا کر دوں گا، تو حلال کاروبار کا سوال کر لے عطا کر دوں گا، جو بھی تو مانگ لے گا میں اس کو عطا کر دوں گا۔ کھانا سامنے رکھا ہوا ہے، دسترخوان بچھا ہوا ہے، لیکن مسلمان بندہ، مومن بندہ اپنے رب کے سامنے ہاتھ پھیلاتا ہے، دعائیں مانگتا ہے، آنسو بہاتا ہے۔ یہاں پر بھی کیا ہوا، نفس کو شکست دی، اللہ رب العزت کے حکم کو پورا کیا، اس کے بعد کھانا کھایا، افطار کیا، اس کے بعد دل چاہا کہ کھانا کھانے کے بعد، افطار کرنے کے بعد ذرا سی دیر ٹہل لوں، ذرا سی دیر ادھر ادھر پھر لوں، لیکن فوراً مؤذن نے صدائے دی، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، حی علی الصلاۃ، آ جاؤ، تمہارا رب بہت بڑا ہے، تم اپنے رب کی آ کر تعریف تو کرو، نماز کے لیے آ تو جاؤ، میں تم کو بہت زیادہ انعامات سے نواز دوں گا۔ چنانچہ دل چاہ رہا ہے کہ گھوم لوں، دل چاہ رہا ہے کہ ٹہل لوں، دل چاہ رہا ہے کہ لیٹ جاؤں، آرام کر لوں، لیکن یہاں پر بھی بندہ کیا کرتا ہے، نفس کو شکست دیتا ہے، اللہ رب العزت کے سامنے آ کر اللہ کے دربار میں کھڑا ہو جاتا ہے، مغرب کی نماز ادا کرتا ہے۔ اس کے بعد جو کچھ بھوک باقی تھی، پیاس باقی تھی، اس کو مٹانے کے لیے گھر جاتا ہے، کھانا بھی کھاتا ہے، پانی بھی پیتا ہے، صبح سے بھوکا، بہت سے بندے سفر کی وجہ سے نڈھال ہو گئے، تھک گئے، اب نفس یہ چاہ رہا ہے کہ اب تو آرام کر لے، سو جا، لیکن ذرا سی دیر ہوئی کہ آنکھ بند ہونے کے قریب تھی اور قریب تھا کہ آرام، نیند کے اندر بالکل داخل ہو جاؤں، آرام کر لوں اور بستر کے اوپر لیٹ کر ساری رات گزار دوں، لیکن پھر عشاء کی نماز ہو گئی، عشاء کی اذان ہوئی، اللہ رب العزت کے بندے نے، مؤذن نے کہا کہ آ جاؤ، پھر آ جاؤ، ہم کو معلوم ہے کہ تم تھکے ہوئے ہو، تمہارا جسم چاہ رہا ہے کہ آرام کر لوں، تمہارا نفس چاہ رہا ہے کہ آرام کر لوں، لیکن میرے مسلمان بندو، میرے محبوب بندو، آ جاؤ، تم آ جاؤ، یہاں پر میری عبادت کے اندر لگ جاؤ۔ چنانچہ مسلمان بندہ، مومن بندہ آتا ہے، عشاء کی نماز بھی پڑھتا ہے، اس کے پاؤں بھی تھکے ہوئے ہیں اور اس کا ہونٹ بھی سوکھے ہوئے ہیں، اور
اس کا جسم آرام طلب کر رہا ہے، لیکن وہ عشاء کی نماز بھی پڑھتا ہے اور ساتھ ساتھ 20 رکعت تراویح کی پڑھتا ہے، اور کہہ دیتا ہے کہ اے اللہ، میں نے اپنے نفس کو شکست دی اور تجھ کو اپنا سب سے بڑا رب مان لیا، تم کو اپنا خدا مان لیا، تم کو اپنا پروردگار مان لیا۔ تو صبح سے شام تک جب روزے کی ٹائمنگ کو دیکھتے ہیں تو پتہ چل جاتا ہے کہ لمحے لمحے اور ہر ہر حکم کے اندر انسان اپنے نفس کو شکست دے رہا ہے، اللہ رب العزت کے حکم کو، اللہ رب العزت کے حکم کے سامنے اپنی گردن جھکا رہا ہے۔ یہ پریکٹس کیوں کروائی جا رہی ہے، یہ ریہرسل کیوں ہو رہی ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب کسی گاڑی کے اندر خرابی آ جاتی ہے تو اس کی سروس کروانی پڑتی ہے۔ اسی طرح غفلت کی چادر تمہارے اوپر تن چکی تھی، اس لیے ضروری تھا کہ اس کی سروس کروائی جاتی۔ اب 1 مہینے سروس کروا دی گئی، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اب 1 مہینہ عبادت کرنے کے بعد پھر جیسا دل چاہا ایسا کر لیا، پھر اپنے نفس کو غالب کیا، اللہ رب العزت کے حکم کو پورا کیا، ایسا نہیں۔ جب تم نے رمضان المبارک کے مہینے کے اندر اللہ رب العزت کے حکم کی وجہ سے حلال چیزوں کو چھوڑا، جو اللہ رب العزت نے تمہارے لیے حرام حلال کیا تھا اس کو چھوڑ دیا، جس چیز کو پینا تمہارے لیے حلال کیا تھا اس کو چھوڑ دیا، جس بیوی کو اللہ رب العزت نے تمہارے لیے حلال کیا تھا اس کو چھوڑ دیا، جب تم نے رمضان المبارک کے اندر اپنی آنکھوں کو جھکا کر مہینہ گزارا تھا، تم نے اللہ رب العزت کی رضا کے لیے اپنی آنکھوں کو جھکایا اور پورا مہینہ اسی طریقے سے گزار دیا، تم نے اللہ رب العزت کی عبادت کے لیے نماز کی زیادتی کو بھی برداشت کیا، تلاوت قرآن کی زیادتی کو بھی برداشت کیا، تو میرے بندو اب کیا ہو گیا؟ کیا صرف دکھلاوے کے لیے وہ معاملہ تھا؟ کیا صرف ریاکاری کے لیے تھا؟ نہیں نہیں، بلکہ اللہ رب العزت کی عبادت کے لیے تھا۔ تو اس کا اثر یہ ہونا چاہیے کہ جو اللہ رب العزت نے مشق کروائی ہے، جو پریکٹس کروائی ہے، اس کا اثر انسان کی ساری زندگی پر نظر آئے۔ اب بھی وہی اذانیں ہو رہی ہے، وہی تکبیریں ہو رہی ہے، وہی نمازیں ہو رہی ہے، ہم بالکل اسی سیٹ اپ کے ساتھ، اسی ترتیب کے ساتھ اللہ رب العزت کے سامنے جھکنے والے بن جائے۔ یہ اصل مقصد ہے رمضان المبارک کا۔ اسی لیے اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے شوال کے ابتدائی 6 روزوں کے، چاہے ابتدائی رکھ لیں چاہے بے ترتیب کے ساتھ رکھ لیں، اس کی بڑی فضیلت بیان فرمائی ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ جب یہ 6 دن کے روزے رکھے گا تو اس کے اوپر رمضان المبارک کا رنگ اور زیادہ چڑھ جائے گا۔ بلکہ علماء نے تو یہاں تک لکھا ہے کہ بعض بزرگان دین اپنی خانقاہوں کے اندر رمضان المبارک کے اگلے مہینے یعنی شوال کے مہینے میں بھی بہت زیادہ وظائف کی پابندی کروایا کرتے تھے، جد و جہد کروایا کرتے تھے۔ وجہ یہ تھی کہ رمضان المبارک کا جو ان کے اوپر رنگ چڑھا ہے وہ عید کی خوشی کی وجہ سے پھیکا نہ پڑ جائے، اس لیے ان سے اور زیادہ محنت کروائی گئی تاکہ وہ رنگ ان کے اوپر چڑھا رہے اور اس کا اثر پوری زندگی پر پڑے۔ تو اس لیے میرے بھائیوں، دوستوں اور بزرگوں، جب ہم نے اللہ رب العزت کی رضا کے لیے 1 مہینہ گزارا اور وہ مہینہ ہمارے لیے آسان ہو گیا، بھوک پیاس کے عالم میں ہم نے وہ مہینہ گزار دیا، اللہ رب العزت کے سامنے کھڑے ہو کر قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہوئے سنتے ہوئے ہم نے وہ مہینہ گزار دیا اور ہم نے وہ کر لیا، تو انشاءاللہ 5 نمازوں کی پابندی کرنا تو ہمارے لیے بہت آسان ہے، بہت آسان ہے۔ یہ ہماری سستی ہے، غفلت ہے، کوتاہی ہے کہ ہم کوشش نہیں کرتے، محنت نہیں کرتے۔ اس لیے جب ہم نے پورے مہینے اپنے نفس کو بھی شکست دی ہے اور اللہ رب العزت نے اپنے کرم سے شیطان کو بھی شکست دلوائی ہے، تو انشاءاللہ جب ہم محنت کریں گے، کوشش کریں گے، ہمارا نفس بھی مغلوب ہوگا اور انشاءاللہ شیطان بھی پیچھے ہٹ جائے گا ہماری عبادتوں کی وجہ سے، اعمال کو دیکھ کر۔ تو انشاءاللہ ہم کوشش کریں، 5 نمازوں کی پابندی کریں اور جو رنگ چڑھا ہوا ہے اس کو یوں ہی برقرار رکھنے کی کوشش کریں۔ اللہ رب العزت ہمیں صحیح عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔